بيت پہلے پاتے ہیں پاتے پہلے ہاں جس نے فاتح بھی اتنا اللہ تعالیٰ تھین سلامت آمین سلامت سلام آمین آمین جنت مےٚ مِلیو تَتہِ جنت ییٚلہِ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیٚکہِ نہٕ پٲیِتھ أمِس کوئی جانتا ہی نہیں تھا ان کا مقام کسی کے ذہن میں تھا ہی نہیں کیونکہ ان میں غالب رہا بھارت جوڑو یاترا کا سوال ہے ملک میں اس وقت بے حد نفرتیں پیدا کی جا رہی ہیں مسلمانوں اور ہندوؤں میں عیسائیوں میں سکھوں میں ہر مذہب کے آواز اٹھائی جا رہی ہے یہ اس ملک کی بنیادوں کو ہلا رہا ہے ہماری جو آئین ہے اس کے خلاف ہو رہا ہے ہر ایک جو بندہ یہاں کا اس ملک کا ہے وہ مسلمان ہو ہندو جسی مذہب کا ہو کسی زبان بولنے والے کا ہو کہاں وہ تامل ناڈو کا ہو کشمیر کا ہو آسام کا ہو مہاراشٹر جہاں سے بھی ہے وہ سب اس ملک کے باشندے ہیں اور جو نفرت کا ایک ماحول پیدا کیا جا رہا ہے صرف الیکشن جیتنے کے لیے یہ بہت بری چیز ہے یہ سارے ملک کو تباہی کی طرف لی جائے گی آبادی کی طرف نہیں لی جائے گی فرق سے کیا اور جو یہ یاترا چل رہی ہے جی اس کا مقصد کیا ہے کہ وطن کو جوڑو اور نفرت کو توڑو سب سے بڑی اس کی یہی ایک جو میسج ہے وہ یہ ہے کہ جب تک ہم اکٹھے نہیں ہوں گے جب تک ہم اکٹھے نہیں سوچیں گے ایک دوسرے کی بھلائی کے نہیں سوچیں گے تب تک ہم وہ ملک نہیں بنا سکیں گے جس کی ہمارے بزرگوں نے قربانیاں دی ہیں انگریزوں کے خلاف لڑا ہے ٹک ٹکی کھائی ہے پھانسیاں کھائی ہیں جلیاں والا باغ دیکھا ہے انڈمان کے ان جیلوں کو دیکھا ہے ان کی روح کبھی بھی وہ مطمئن نہیں ہوگی جب تک وہ ملک نہیں بنے گا جہاں ہم سب اکٹھے ترقی کریں گے اور اکٹھے چلیں گے اور ایک ہو کر اس وطن کو بنائیں ہر سے بار بار اپوزیشن کی بات کرتے لیکن وہ ان کو بھی ایک کرے گا ایک دن ہم میں وہ ہمت ہونی چاہیے امید ہونی چاہیے